پہلی دفعہ اتنی کوشش کی تھی اتنی محنت کی تھی محمد زاکر رفزقی تو بٹھا رہا لیتا اینڈ آل برادر سہل بٹھار چودری آرس چودری رضوان بٹھار یوکر چودری صدیل موسم بھی بڑا پیار آیا میرا خیال ہے وہ آوانا لے آخری دو مہمان اتنا تو بات کوشش کرسا کہ بٹرا کے زیادہ ٹائم دیا سٹیج والے راجہ خان آف خیری بہت شکریہ جی قاضی میر پر محفوظ صاحب قاضی محفوظ صاحب بہت شکریہ
فضل فاتح جبهة، إبراهيم دانغرا، إنترناشونال كلاري، ثورا تايم تالي، دانغرا، مزار فاتح جبهة، زعفران ايوب صاحب تو ساده نہیں ہمارے تے اج نہیں اس کی بلا لو شاہی کی ٹھیک ہے اخری پوائنٹ واسطے اٹھو اٹھو شکریہ جی راجا توکیل جاوید افشاں ایڈوکیٹ جی آواز تو سب تک پہنچنی ہے بہت شکریہ اللہ پاک راجا جاوید رحم کی وسعت دے راجا اسلم صاحب نے تو 1000 روپے جی آواز تو سب تک پہنچنی ہے بہت شکریہ واہ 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 چوہدری راشد صاحب نے تو 1000 روپے جی آواز تو سب تک پہنچنی مودا محمود موتا کیا کٹ جان گے راجا حمزہ صاحب آپ سے انہوں نے طرف 1000 روپیہ انائل کی طرف بہت شکریہ ٹھیک ہے نوید سعید عالم صاحب فخر شیاخ 1000 روپیہ انہوں نے طرف ہوا ہے میرے تے بہت شکریہ تو گئے ٹوٹ جاؤ بہت شکریہ جی استاد ابھی مشکل صاحب راجا زفران اور نہیں طرف اور قاضی صاحب زمین پر قاضی محفوظ صاحب نہیں طرف بہت شکریہ جی راجا جاوید صاحب بہت شکریہ 500 روپیہ انہوں نے طرف کاری امیر ہے جی خانے وال کبڈی بڑی پہ یہ سہیل اے تو چپا کے بہت شکریہ جی چودھری اسرار سیٹھ صاحب پر گیا جی امین راجا عرفان صاحب نے طرف 1000 روپے اس کھلاڑی تے ہاں جی گڈو ٹائم کا خیال رکھے ٹائم کا خیال رکھے گڈو
لگے تے پھجی گڈو دا 1000 روپیہ لالا جمیر دی طرف گڈو پٹھان تے 500 روپیہ اسرار کیانی دی طرف او پتر آئے آئے اے باوے فضل صاحب دا پٹ چوہدری والا کرنے نہ دے فخر ہے جی کبڈی کرن دے جیلم نال لگے پھوڑ جافی ہے 1000 روپیہ دی چوہدری ریاض اف چھترو او تواڑی نہیں ہو یارا محمد یاد مغل انہوں نے دفعہ 1000 روپیہ جی آواز جڑی تو زیادہ پہنچنی ہے فاضل مغل صاحب نے فرزان در انہوں نے یاد اللہ آج تک اسے در انہوں نے والد صاحب کی جنرل در فردو دی فلان مقام عطا فرمایا یا 5000 میں اعلان کر چھوڑ دو بٹ دی شانی پاٹا فڑیال فخر زمان ہے جیل والا کمنڈی کی دی ہے بہت اچھا کھلاڑی ہے فخر زمان زکریا او زکی آ گیا پیا مامو مصطفیٰ نے طرف آصف صاحب بہت شکریہ 1000 روپیہ انہوں نے طرف میرے تے لالا جہانگیر صاحب کی اللہ پاک سے دے انہوں نے طرف 1000 روپیہ میرے تے راجہ توقیر صاحب نے طرف 1000 روپیہ بٹ تے جی جان تھوڑی بہت چنڈ پتہ نہیں لگنی ہے ہاں جی قاضی محفوظ صاحب بہت شکریہ قاضی میتر جڑے اپنا قیمتی ٹائم کڈی دے اپنے گران اندر اپنے گھر اندر میلا لاڈو ٹور جا راجا خان نے جے بھی جات پتہ لگ رہا ہے وہ کاری امین کاری امین پکی گاس اے
ਹੁਣ ਦੇਣਾ ਚੜਾਵਾ ਬਣ ਗਿਆ لالا سبحان صاحب آپ سے آپ 1000 روپیہ آپ سے ٹرپل لگے گا 1000 روپیہ وسیم لاہور والا کمیٹی کر رہا ہے جتھے پر لاگیا جی جفا خوبصورت آلا بڑی کرن دے شکیل جھٹے دی تلق فیصل آباد بہت اچھا کھلاڑی ہے چودھری عاشق پٹھان والے دی ٹیم دی طرفوں جفے ور گڈو آ وے گڈو آ گڈو آ اصلا تا سمجھ کوئی نہیں لگنی بوتیاں کی تھن شاہ جی جو اپو بوتیاں نے کیا گیا اٹھ گیا تھا چل ٹوٹ کر ٹوٹ کر کبڈی کر بھائی 16 17 18 کوریا نے ڈانس کاری نے مقام پر 19 تاریخ کبڈی کیوں ہے راجہ ایفانا یوم صاحب نے تکو 1000 روپیہ جی اس سواز سے بہت شکریہ اور اس کو پانی دیتے کرو پہلو ماسٹر جی ये भाई का लोड ना था ना कोडी कर ले ना था जाना जिले कोडी कर सुन उसका सिर टूट जाए चलो अगला फर्सी का نديم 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 بہت اچھا کھلاڑی ہے جی پورا کھلاڑی ہے اے جڑا پپو ہے 1000 روپیہ خان کیری والے سہلا کون کون ٹکرا
بڑی مشکل نال اے دوے کھلاڑی اس دفعہ بڑے ٹائم تو لشاور جزا آکھیا بک کیتے جی کیوں کہ عید رمضان آونا پیا رمضان تو پہلے ٹائم ہی عمران ڈانگرا پرے ہو جا ڈانگرا کوڈی کر اوتا کوڈی کر راجا تنویر کیڑی آسیا 5000 روپیہ اس مارے تے اگر عوام خوش ہوئی تے خوش نہ ہوئی تے چودھری آشر گلے لوڑی دے سو سہلنا نہیں ٹوٹنا سہلنا نہیں ٹوٹنا جفا کون ڈال دے سوالا ہاتھ کا لگ رہا ہے شکریہ ادا کرنے ہاں پوری زندگی اسا بھی انہاں کھیلاں وچ کٹی ہے بڑے بڑے اچھے کھلاڑی ایتھے جس پنڈ وچ تہاڈی کبڈی ہوئی رہی ہے اے کبڈی نہ گھڑ ہونا سی کبڈی کی اساں سمجھنے ہاں تساں ہینڈ ماسٹر سید صاحب میرے بڑے پیارے لگ گیا جب فاجی گڈو
گیا ہاں میں قاضی صاحب بیٹھے ہیں قاضی محفوظ صاحب ٹھہر ٹھہر سٹیج پر گڈو پٹھان بہت اچھا ہے جی ਇਹਦਾ ਸਟੇਜ ਪਰ ਆਈ ਜਣਾ ਤੁਸੀਂ ਕਬੱਡੀ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਰਾਜਾ ਜ਼ਫਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਉਸ ਨੇ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਤੇ ਆਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਤਰਫੋਂ 500 ਰੁਪਿਆ ਇਨਾਇਤ ਕੀਤਾ ਨੇ ਜੀ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਰਹੀ ماسٹر شہید صاحب سیاہ لینے طرف 500 روپیہ جی 500 روپیہ ملوتریا لینے طرف بہت شکریہ سیاہ ملوترا انہوں طرف بہت شکریہ جی کبڈی کر بھائی مدا ٹائم تھوڑا شاندی دری تو پتر چڑھ نہیں لگنی ایک کبڈی ہے انت پکی چھنڈ مارنی پڑی ہے پیسے تا لگ پڑے اتنی لگی باہر تو کھلاڑی جا تو مدا تھلو نکلا چھوڑ سی کوری اللہ دیتا بہت شکریہ انگلینڈ نے تو پہلا ہونا کوڈی کا تھا ریاض ایک کمیٹی کر لو پیا جی جبے میں ساجد کو رضا زفران کی علی صاحب اور شیاخ ان لڑی طرف اس آواز سے 1000 روپیہ ریاض گلاں کا اٹکا پیچھے پہ چھوٹا شکریہ جی چودھری عاشق چودھری طارق اور علیہ نے پٹھان کی طرف 1000 روپیہ جڑی آواز تو سدا پہنچ رہی ہے